السلام علیکم، میں ایوب قریشی کولار، آپ کو میں اپنے یوٹیوب چینل سے جو ابھی ابھی ہمارے اس ہندوستان میں جو قانون پاس ہو کر ہے NCR اور CAB سٹیزن امینڈمنٹ بل، اس کے خلاف جو مظاہرے سارے ہندوستان میں ہو رہے ہیں، جو کلکتہ سے ہوتے ہوئے دلی ہوتے ہوئے حیدرآباد ہوتے ہوئے بہار سے لے کر بامبے تک، اور بامبے سے لیتے ہوئے کرناٹک، آندھرا، کلکتہ، کیلیکٹ، کیرلا، گوا، یہاں تک ہمارے کرناٹک کے اندر منگلور اور بینگلور سے ہوتے ہوئے ہر گاؤں، ہر خریا، ہر گلی میں وہ ناراضگی اس بل سے ہمارے ہندوستان کی ہر قوم کے ہمارے بھائی اس بل سے ناراض اظہار کر رہے ہیں۔ میں اس کے کچھ تصاویر آپ کو پیش کر رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہندوستان اس بل سے کیسے جل رہا ہے، اور ہندوستان کے عوام اس بل کو، اس قانون کو کیسے اپنے نفرت سے پیش آ رہی ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اپنے یوٹیوب چینل سے وہاں کے کچھ تصویریں، اور کہ اسی دن کے لیے ہندوستان آزاد کرائے تھے، جس میں مہاتما گاندھی، جواہر لال نہرو، بابا بھیم راؤ امبیڈکر جی اور مغفور احمد اعجازی، اشفاق اللہ خان، مولانا عبد الکلام آزاد، سر سید احمد خان، مولانا مظہر حسین، علی آصف، علی ارونا آصف، محمد جوہر، مولانا اشفاق اللہ خان، امان بی، علی عنایت، شہید پیر ولایت وارث انصاری عبد الخیوم، ڈاکٹر مختار احمد، اشفاق اللہ خان، خان شاہ نواز، شیف الدین کدوائی، رفیع احمد، خیر آبادی فضل حق مکی، مولانا امداد اللہ مہاجر، مدنی مولانا حسین احمد، بیگم حسرت محل، ڈاکٹر محمد، ڈاکٹر سید اور عنایت اللہ خان مشرقی، حضرت موہنی، سندھی عبید اللہ، سبحانی مولانا آزاد، باری عبد الباخر مولوی محمد، بخیری شیخ محمد احمد، داودی شفیع، مولانا مظہر الحق، مولانا محمد الحسن، علی امام، امام حسن، علامہ اقبال خان، عبدالغفار خان، حکیم اجمل خان، طیب جی بدر الدین، یونس محمد، ڈاکٹر ذاکر حسین، بہادر شاہ ظفر، بیگم زینت محل، اللہ بخش، سمراؤ، مولانا حفظ الرحمن، عطا اللہ شاہ بخاری، عبد المحسن محمد سجاد، شاہ زبیر، مولانا عبد المجید دریا آبادی، محمد برکت اللہ، بی بی عزیز الفاطمہ، مولانا محفوظ الرحمن نامی، مولانا حبیب الرحمن لدھوانی، مولانا محفوظ الحسن رحمانی، اشفاق حسین اعجازی اور پہلے مرد مجاہد حضرت ٹیپو سلطان، سلطنت خدادات اور ان کے والد حیدر علی، کیا ان سب نے یہی خواب دیکھا تھا اس ملک کا، اس ہمارے دیش کا، جو اپنے خون سے اس دیش کو سینچا تھا، تو اس دیش کو کچھ ناپاک، اپنے ناپاک ارادوں سے بگاڑنا چاہتے ہیں، تو یہاں کی عوام ان ناپاک ارادے جو رکھے ہوئے ان کو ضرور سبق سکھائے گی۔ تو میں یہ باتیں کچھ آپ کے سامنے پیش کی ہیں، تو آپ کو پسند آئے تو آپ کے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور لائک کیجئے اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔